السلام علیکم، انشاءاللہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بھی خیر خیریت سے ہوں. میرا نام ہے حنزلہ اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں ویلیج آف شارجہ. پلیز اس کو سبسکرائب کر دیجئے، اگر ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو بھی لائک کر دیجئے اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر ایک آنے والی نئی ویڈیو آپ سے جلد آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے. ہم نے آج کل یو اے ای میں بہت زیادہ ہی تیز سردی ہے اور سنا جا رہا ہے کہ پاکستان میں بھی بہت ہی زیادہ تیز سردی ہے اور یہاں پر دوسرا تیسرا دن چل رہا ہے کہ یہاں پر بھی بارش رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی. بار بار بارشیں ہو رہی ہیں. آج بھی بارش ہوئی تھی جب ہم یو اے ہم جب پاکستان میں تھے تو تب ہم لوگ سنتے تھے کہ یو اے میں گرمی ہوتی ہے زیادہ اور سردی بہت ہی زیادہ کم ہوتی ہے، لیکن اب جب ہم لوگ یہاں پر آ گئے ہیں تب ہم لوگوں کو پتہ لگا ہے کہ یہاں پر سردی بھی بہت ہی زیادہ ہوتی ہے. ابو چاکلیٹ اور کیک لائے ہیں. ہم نے کہہ رہی ہے کہ میرے لیے ابو چاکلیٹ اور کیک. کدھر ہے میرا چاکلیٹ اور کیک؟ وہ آخری کمرے کے الماری کے ڈراز میں. آ جا میں آپ کو بتاتی ہوں. جو اب جو ہے ہم لوگ اپنے آخری کمرے میں آ چکے ہیں، یعنی کہ سٹور روم میں. یہاں پر ہمارے بکھرے ہوئے سارے کپڑے رکھے رہ جاتے ہیں اور یہاں پر تو بالکل بھی نہیں نظر آ رہا. ہم نے سچ سچ بتاؤ کہاں پر عبداللہ بھی جا کے کمرے میں. چلو اسی کے ہی اب کمرے میں چلتے ہیں. اور یہاں پر تو عبداللہ بیٹھا ہے اور یہاں پر بالکل بھی کیک نظر نہیں آ رہا. ہمارا کیک میرا کیک اور چاکلیٹ کہاں پر ہے؟ وہ آخری کمرے کے دراز میں. وہ میں بھول جاتی ہوں نا، پتہ نہیں کیا. آخری کمرے کے دراز سے میں کچن میں بھی آ چکا ہوں اور ہمنا نے یہاں کا کہا تھا تو یہاں پر جو ہے بالکل. چلو یہاں پر مجھے حملہ کے اوپر شک ہو رہا ہے. کیا بات، حملہ نے مجھے بہت ہی بڑا جھوٹ بول دیا ہے. تو بالکل بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. اس کو میں نے آج ولاگ میں بہت سارے ولاگوں میں اس کو آنے ہی نہیں دیتا اور یہ چاہتی ہے کہ میں ولاگ کے اندر آؤں. اب یہاں پر ٹھہری ہوئی ہے اور جھوٹ بولنا بہت ہی زیادہ بڑا گناہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جن کے جھوٹوں کے اوپر، جن کے اللہ تعالیٰ نے بولا ہے کہ جھوٹوں کے اوپر لعنت ہے. جن کے جھوٹ اتنا بڑا گناہ ہے جھوٹ بولنا کہ اللہ تعالیٰ خود بول رہے ہیں کہ جھوٹ کے اوپر لعنت ہے جو جھوٹ بولنے والا انسان ہے. تو اس نے بھی جھوٹ بولا ہے اور یہ دن میں یہ صرف آپ کے لیے نہیں ہے، ہمنا کے لیے بھی ہے. یہ بھی دن میں 6-7 دفعہ جھوٹ بول لیتی رہتی ہے. لیکن میں تو آپ کو الو بنایا. الو نہیں، وہ جھوٹ ہی تھا. تو جھوٹ بالکل نہیں بولنا چاہیے. میں نے جو اپنا ولاگ تھا وہ بہت دیر سے شروع کیا تھا. ہم لوگ صبح کے ٹائم اٹھے تھے اور پھر میں نے جو قرآن میں نے پھر قرآن پڑھ لیا تھا اور جن کے ہم صبح صبح کے ٹائم اٹھے تھے اور ہمیں وہ میں نے قرآن پڑھا تھا. اس کے بعد ناشتہ کیا تھا اور بارش بہت زیادہ تیز تھی. پھر بارش کے موسم میں بہت زیادہ نیند کرنے کا دل کرتا ہے تو اس لیے ہم لوگ نیند کر گئے تھے. پھر میں اٹھا تھا، پھر میں نے ایسے فون چلایا، کھیلا کودا اور اس کے بعد ہلکے کا ٹائم ہو گیا. ہلکے پڑھ کے جوں ہی واپس آیا اسی وقت ہی میں نے ولاگ بنانا شروع کر دیا ہے. اب جو رات کے ٹائم ہو چکا ہے، اب جو ہے ہم لوگ جانے والے ہیں شاپنگ کرنے. تو آئیے چلتے ہیں شاپنگ کرنے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
تسوي دور مركز تقييم بين التسويق الصفوفي والمعاني الثلاثة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا चुके हैं घर में अब जो है मैं अपना व्लॉग यहीं पर ख़त्म करना चाहता हूं तो इसीलिए अगले वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़ उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई हो